बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरा मुल्क इस वक्त सैलाब की ज़द में है और ऐसे में बहुत सारे अफराद और इदारे ऐसे हैं जो सैलाब ज़दगान और मुतासिरीन की मदद के लिए निकले हैं। उनमें से एक नुमाया नाम इदारतुल हरमैन का है। हज़रत मुफ्ती अतीक़ुर्रहमान शहीद रहमहुल्लाह जो जामिया बिन्नौरिया के मशहूर ज़माना उस्ताज़ुल हदीस थे, उनके साहबजादे हैं मौलाना तलहा अतीक़ साहब जो रूह रवा हैं इदारतुल हरमैन के। और माशाअल्लाह मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में बहुत ज़्यादा इस वक्त खिदमत का काम कर रहे हैं। तो हम मौलाना से पूछते हैं कि इस वक्त काम की नौइयत क्या है और कहाँ कहाँ इदारतुल हरमैन खिदमत का काम कर रहा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह इदारतुल हरमैन अल्लाह रब्बुल आलमीन के फ़ज़ल व करम से और आप हज़रात के ताउन से और बड़ों की दुआओं से इस वक्त मुल्क के तूल व अर्ज़ में 3 सूबों में हमारा काम जारी है इस वक्त। माशाअल्लाह। उसमें पहला सूबा इब्तिदा जो काम की हुई वो हमारी विंदर से हुई बलूचिस्तान, और फिर उसके बाद बेला में ज़िला बेला का जो उथल है, लाखड़ा है, सजूरजी है, या इस तरह के और जितने नवाही गांव हैं, नवाही इलाक़े हैं, वहाँ पर हमारा इब्तिदा वहीं से हुई और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ अब तक काम जारी है। और वहाँ मुख्तलिफ़ चीज़ों में हमने काम किया, राशन की मद में, कपड़ों की मद में, खेमों की मद में, तरपाल की मद में, इसी तरह से चप्पलें वगैरह, इसी तरह से खाने की मद में, बहुत सारे एतबार से, यानी जहाँ जहाँ हमें जिस एतबार से हमें ज़रूरत महसूस हुई उस अंदाज से हमने वहाँ पर काम किया और अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमारा काम वहाँ पर जारी है। मैंने देखी थी जो ट्रक भर के आप हज़रात गए, फिर आगे रास्ते बंद थे। जी जी वहाँ बलूचिस्तान में तो शुरू में खासी में तो सामान यहाँ से कराची से भर के ले गए थे सारा। जी कराची से इसलिए हम ले गए थे कि चूँकि वहाँ पर जहाँ सैलाब आया है, ख़ास तौर पर यहाँ से लेकर वड तक, इस दरमियान में इतने बड़े पैमाने पर आपको राशन दस्तियाब होना अब भी मुश्किल है। तो इब्तिदाई दौर में तो वैसे नामुमकिन के दर्जे में था। तो जब हम यहाँ से पहले ही जो हम इमदाद ले गए थे तो उसमें हमने इलाके का इंतखाब किया था लाखड़ा, और लाखड़ा में ख़ास तौर पर उब नंबर 1, उब नंबर 2 और उब नंबर 3। इनका मामला ये था कि यहाँ 12 दिन जो है वो ज़मीनी रास्ता मुकम्मल मुनक़ते था, और ये वही एरिया है कि जहाँ पर फ़ौजी राशन ऑपरेशन जारी था, जिस दौरान वो एक बड़ा हादसा हुआ। उसके बाद फिर दोबारा ये तातुली का शिकार हुआ। तो हमें जैसे ही 4 बजे मालूम हुआ कि आज ये रास्ता खुला है तो हम फ़ौरी तौर पर वहाँ पहुँच गए। तो जैसे ही हम पहुँचे फिर हल्की बारिश हुई, फिर दोबारा रास्ता बंद हो गया। फिर दोबारा हमें मालूम हुआ कि रात को 1 बजे कि ये रास्ता खुल चुका है। फिर हम दोबारा अपने बेस कैंप, जो उथल हमारा बेस कैंप लगा हुआ था जामे मदनिया में, वहाँ से हम दोबारा से, क्योंकि हमने मस्जिद ऑफलोड नहीं किए थे और वो उसी तरह खड़े रहे, और हम फिर रात को 1-1:30 बजे वहाँ पहुँचे। तो मस्जिदों का रास्ता भी नहीं था। उसके बाद हमने ट्रैक्टर ट्रालियों के ज़रिए वो सामान उस गांव मुंतकिल किया। वो सामान जो 6-7 किलोमीटर का रास्ता है, वो तकरीबन कोई 1:15-1:30 बजे वहाँ से ट्रालियाँ निकली हैं, और सुबह कोई 8:15 साढ़े 8 बजे तक उस 7-8 किलोमीटर का जो एरिया है वो उन्होंने कवर किया। फिर अगले दिन हम ज़ोहर में वहाँ गए और वहाँ के तकसीम का अमल हमने शुरू किया। तो ये सूरत हाल थी। और इस तरह की कई ऐसी आबादियाँ, कई ऐसे इलाके हम गए हैं। सदुरजी ख़ास तौर पर हम देख आए हैं कि जहाँ पर पानी का इस वक्त भी बहाव बहुत ज़्यादा था, और बकौल लोगों के उसकी वीडियोस हमारे पास हैं। और अब हमें यकीन नहीं आता कि हम ये इलाके ऐसे देख आएँ कि जहाँ पानी गुज़र रहा है और बकौल लोगों के कि ये हमारे गाँव थे, और ऐसा लगता है कि जैसे यहाँ कभी गाँव बना ही ना हो। तो इस तरह की बहुत सारी सूरत हाल हमने। अंदरून सिंध की क्या सूरत हाल है और कहाँ कहाँ काम चल रहा है? अंदरून सिंध में जो हुकूमत ने 24 अजला के बारे में कहा है, लेकिन 24 अजला नहीं है, बल्कि तकरीबन इस वक्त अलावा कराची के तकरीबन सिंध जो है वो डूबा हुआ है। उसमें जो सबसे ज़्यादा जो इस वक्त नुकसान है वो हमारी मालूमात के मुताबिक नो कोट है, इस्लाम कोट है, जुड्डो है। जुड्डो तो मुकम्मल ही वो हो गया। ख़ास तौर पर जो नो कोट के दरमियान से जो एक पानी का जो रेला, पानी का जो इन्होंने रास्ता दिया हुआ है, उसकी गुंजाइश 5000 क्यूसिक है, और पिछली 2011 में वहाँ से 7-साढ़े 7 हज़ार क्यूसिक पानी गुजरा था, और कल की रिपोर्ट के मुताबिक वहाँ से 15,000 क्यूसिक पानी अभी वहाँ से गुज़र रहा है। और जो पुल है जिसके नीचे से पानी गुजरा करता था, आज पुल के ऊपर भी 4 फुट जो है वो पानी वहाँ से बह रहा है। तो वहाँ की सूरत हाल बहुत ज़्यादा संगीन है। दूसरे नंबर की जो सूरत हाल ख़राब है वो गंबट, मेहराबपुर और इसी तरह से मीरपुर, माथेलो और कश्मोर, ये इलाके ऐसे हैं कि जहाँ पर मतलब ना तो इमदाद पहुँच रही है
نہ ان کی آواز کہیں پہنچ رہی ہے، اور لوگ بے یار و مددگار. آپ کو پتہ ہے کہ سندھ کی گورنمنٹ کی بھی کیا صورتحال ہے. تو یہ علاقے بہت زیادہ متاثر ہیں. باقی جو دادو اور دادو کا جو اندر کا راستہ ہے جام شورو والا، اور اسی طرح سے جو نواب شاہ کی طرف جو قاضی احمد سے راستہ کنیکٹ ہوتا ہے، یہ جو درمیان کا دریائے سندھ کا جو ایریا ہے یہ بھی بہت بری طرح سے متاثر ہے. بلوچستان اور سندھ کے اندر جو زیادہ بنیادی فرق ہے وہ یہ ہے کہ بلوچستان میں سیلاب آیا ہے بڑے پیمانے پر، اس نے تباہی مچائی ہے، اس سے جانی نقصان بھی ہوا، مالی نقصان تو ہوا ہی. اور اندرون سندھ میں اس طرح سیلاب تو نہیں آیا کہ جو گھروں کو بڑے پیمانے پر بہا کر لے جائے. صرف وہی گھر پانی کے ساتھ گئے ہیں جو پانی کی گزرگاہ کے آس پاس جس طرح سے لوگ بنا لیتے ہیں. لیکن سندھ میں جو بڑا نقصان ہوا ہے وہ بارشوں سے ہوا. اس وقت ہمارے جو 3 صوبوں میں جو ہماری امدادی سرگرمیاں جاری ہیں، چوتھے کی بھی تیاری ہے انشاءاللہ KPK کی. تو ہم اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ اگر ہم تینوں صوبوں کا آپس میں توازن کریں تو میرے خیال سے سندھ کی جو نقصانات ہیں وہ زیادہ ہیں، وہ بلوچستان سے بھی زیادہ ہیں، وہ ڈیرہ غازی خان پنجاب سے بھی زیادہ ہیں، کیونکہ پنجاب کا تو ایک حصہ متاثر ہے اور اس حصے میں بھی جانی نقصان بہت زیادہ ہوا ہے، اور مالی نقصان تو ظاہر ہے ہر جگہ یکساں ہی ہے. لیکن اسی طرح سے بلوچستان کے اندر بھی جو ایریے جانی متاثر نقصان ہو. کی بات کریں زیادہ ہوا ڈیرہ غازی خان اور توسا کی جانی نقصان کی کیا رپورٹ ہے؟ جانی نقصان کی جو ظاہر ہے ابھی تک تو حتمی رپورٹ نہیں ہے، جب تک پانی بیٹھے گا نہیں اس وقت تک اس کا علم نہیں ہوگا. ابھی میری تھوڑی دیر پہلے بھی ایک ساتھی سے رابطہ ہوا تھا تو وہ کفن کا ایک مزہ بھر کر لے کے جا رہے ہیں، اور وہ وہاں انتظار کریں گے کہ جب پانی بیٹھ جائے گا تو اس کے بعد جو میتیں لاشیں جو جھاڑیوں میں جو دیواروں کے نیچے وہ ان کو نکالیں گے. تو جانی نقصان کا ایک جو اعداد و شمار ہے وہ تقریباً 1000 کے قریب بتلایا جاتا ہے. اور جو مویشیوں کا ہے، مویشیوں کی جو اعداد و شمار ہے وہ تقریباً 4 لاکھ سے زیادہ ہے مویشیوں کا. اور جو بے گھر اس وقت ہو چکے ہیں ان کے بارے میں جو اگر تینوں صوبوں کی میں بات کروں تو تقریباً 35 لاکھ سے زیادہ لوگ اس وقت بے گھر ہو چکے ہیں، اور جن کی ابھی تک رپورٹ ہے. بہت سارے ایریے ایسے ہیں کہ جہاں پر اب بھی زمینی راستہ نہیں ہے. جس طرح سے میں نے نو کوٹ کا آپ کو ذکر کیا، نو کوٹ کا ابھی تک کوئی زمینی راستہ نہیں ہے. جو راستہ زمینی اب موجود ہے وہ بڑی گاڑیوں کے لیے ہے، یعنی کوئی ہیوی گاڑی ہو تو وہ چلی جائے، وہ بھی رسکی ہے. تو اس طرح بہت ساری آبادیاں ایسی ہیں کہ جہاں زمینی راستہ ابھی تک ہے ہی نہیں. تو زمینی راستہ بنے گا، لوگ وہاں پہنچیں گے، معلومات ہوگی. آپ گراؤنڈ پر موجود ہیں، کون لوگ کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ وہ جو کیا کہتے ہیں کئی تولے سونا بانٹتے ہیں رمضان کے آخری عشروں میں، موٹر سائیکلیں دے رہے ہوتے ہیں، کچھ جو ہے وہ شتر مرغ کی بریانیاں کھلا رہے ہیں، کچھ 2 دریا پہ لے جا کے کھانے کھلا رہے ہیں. یہ لوگ آج کہاں ہیں؟ وہ جو فٹافٹ امداد لے کے سری لنکا پہنچ جاتے ہیں. کون نظر آ رہا ہے سیلاب زدہ علاقوں میں؟ سیلاب زدہ علاقوں میں ظاہر ہے سوشل میڈیا کا دور ہے. 80% 85% جو لوگ ہیں وہ سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں، اس سے زیادہ ہی ہوں گے. تو مسجد کے اگر مینار نہ بھی ہوں تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ مسجد ہے. تو آج کے دور میں سوشل میڈیا لوگ اٹھا کر دیکھ لیں، انہیں خود معلوم ہو جائے گا کہ کون سا طبقہ ہے جو 1947 میں بھی پاکستان کے لیے قربانیاں دے رہا تھا، اور آج پاکستانی عوام کے لیے اور انسانیت کے لیے کون سا طبقہ قربانیاں دے رہا ہے. یہ تو میرے خیال سے اس میں بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. سب کو معلوم ہے کہ بیت السلام کس کا ہے، سب کو معلوم ہے الحرمین کس کا ہے، سب کو معلوم ہے دارالعلوم کراچی کس کا ہے، سب کو معلوم ہے البرہان کس کا ہے، سب کو معلوم ہے بنوئی ٹاؤن کس کا ہے. تو اتنے بڑے بڑے جو ادارے بڑے پیمانے پر کام کر رہے ہیں کون نہیں جانتا. سب کو معلوم ہے کہ الخدمت کے پیچھے کون سے افراد اس میں کام کر رہے ہیں. تو دیندار طبقہ بڑے پیمانے پر ہے. وہ قوم کا درد میں. حضرت آخری میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، میں نے آپ کی جو ویڈیوز دیکھی ہیں ادارے کی، تو آپ کے تو اپنے ادارے میں دروازے بھی نہیں لگے ہوئے، کھڑکیاں بھی نہیں لگی ہوئی، اور اتنے بڑے پیمانے پہ ٹرک بھر رہے ہیں، کنٹینر بھر رہے ہیں، 10 ویلر بھر رہے ہیں. تو یہ کیسے شروع ہوا اور کیسے چل رہا ہے؟ دیکھیں یہ تو ظاہر ہے ایک تو اللہ کی مدد ہے سب سے پہلے، اور دوسری بات یہ کہ جیسے آپ تعاون کرتے ہیں، مولانا عبدالرحمن مدنی صاحب آپ کا جو ادارہ ہے بڑے پیمانے پر وہ تعاون بھی کر رہے ہیں اور ہر اعتبار سے، تو اسی طرح دیگر ساتھی بھی تعاون کرتے ہیں اور بڑے پیمانے پر کرتے ہیں. کئی NGOs ایسے ہیں کہ جنہوں نے ایک فنڈ اکٹھے کر کے ہمیں دیے، اور کئی ساری ایسی مساجد کراچی کی ہیں کہ جنہوں نے اپنے طور پر اعلان کیا اور بعد میں ہمیں فون کیا کہ ہم نے آپ کے لیے اعلان کیا تھا. ہم نے ان کو نہیں کہا. اب رہی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس کھڑکیاں نہیں ہیں تو کیا ہوا، لوگوں کے پاس چھت نہیں ہے، تو ہم پہلے لوگوں کو چھت فراہم کریں گے، ہماری کھڑکیاں تو لگتی رہیں گی، کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آپ حضرت مولانا عتیق الرحمن شہید رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے ہیں. آپ نے اپنے والد کی وراثت کو خوب سنبھالا ہے. ادارۃ الحرمین ہمیں ہر جگہ کام کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. آپ بھی اور جتنے دیگر ادارے خدمت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی خدمات جلیلہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ پاک آپ کی حفاظت فرمائے، آپ کو استقامت عطا فرمائے، اور دونوں جہانوں میں شایان شان اجر جزیل عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.
www.darsequran.com